السلام علیکم دوستو، میں ہاں تھوڑا میزبان رازق شاہ، تو تسا دیکھ رہے ہو رازق ٹی رازق گوڈ فارم۔ تو دوستو گزارش ہے جنہ دوستو آج تک ساڈے چینل رازق گوڈ فارم سبسکرائب نہیں کیتا، نہ سبسکرائب کر دیں، گھنٹی نوں دبا دیں تاکہ آن والی ویڈیو دا نوٹیفیکیشن تھوڑے تک پہنچتا رہے۔ تو دوستو اسی اج تھوڑا منگل منڈی دے ریٹ بھی چیک کرا دینا ہے، تے منڈی منگل منڈی دی معلومات بھی تھوڑے تک پہنچا دینا ہے۔ منڈی دی معلومات دے دے ریٹ بھی چیک کرا دینا، ایک دو پارٹیاں چار پارٹیاں ریٹ بھی چیک کرے، سو نال انہاں دی یعنی کہ جانوراں دا وزن بھی تے انہاں دی قیمت بھی۔ تے ویڈیو دوستو اینڈ تک دیکھنی ہے تاکہ تہانوں جانوراں دی یعنی کہ معلومات دا پتہ لگ جائے، منڈی دی معلومات دا بھی پتہ لگ جائے کہ اج ریٹ منڈی وچ چلدے پئے نے تے کی نہیں چلدے پئے۔ تہانوں اسی ساری معلومات دینی ہے منڈی دی دوستو، تے بکرے اسی تہانوں وکھاڑن، دندے کھسی وی وکھاڑن، کہ یعنی کہ کھیرے بھی وکھانے، ہر قسم کا مال تو اس چینل تو ملنا ہے۔ تو دوستو ویڈیو اینڈ تک دیکھنی ہے تاکہ تمہیں جانوروں کی معلومات کا پتہ بھی چل جائے۔ ہاں دوستو ماشاء اللہ چار کے چھ بکرے بھائی کو کھڑے ہیں، ماشاء اللہ بہترین بکرے ان پر۔ ہاں یہاں بکرے بھی تم چیک کرا دیں، ماشاء اللہ وزن کافی ان پر۔ کیا منگتا پہ بکرا کا؟ کیا منگتا پہ؟ دوستو اس بھائی کا نمبر ہے، بکرے ماشاء اللہ کو دندے کسی نے، سارے دندے کسی ہیں، اس بھائی نے چاہیے تو نمبر سکرین سے بھی تمہیں مل جائے، تھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ جس بھائی کوئی جانور اگر ایک دو چاہیے ہو تو دے سکتے ہیں، اگر سارے کسی بھائی خریدنے ہو تو وہ بھی مل سکتے ہیں۔ ماشاء اللہ بہترین جانور ہیں، سارے بھی دندے کسی ہیں، پہ رنگ دار ہیں، پہ بہترین ہیں، پہ ماشاء اللہ یہ بھی کچھ چیک کر سکتے ہیں۔ تو دندے ہیں یعنی کہ وزن بھی ماشاء اللہ بہترین ہیں، پہ تقریباً ہیں پہ پنجہ پچونجے پچونجے کلو ان کا وزن بھی یہ بھی ہے، کوئی زیادہ نے کوئی تھوڑے وزن دے بھی ہیں۔ تو دوستو ویڈیو اینڈ تک دیکھنی ہے، تمہیں ایک ہور پالٹی کا ریٹ بھی چیک کرا دینا۔ تو دوستو گزارش ہے جہے دوست سارے چینل کے نئے آئے ہیں، چینل سبسکرائب کر دیں، نال گھنٹی نو دبا دیں، تو اسی ہوں تمہیں ایک ہور پالٹی کا بھی ریٹ اِسے چیک کرا دینا۔ ماشاء اللہ یہ تو اِسی چیک کرا دیتا ہے، ہاں یعنی کہ 35,000 پٹھے دے مگدے پے ہیں، تو بکرے بھی ماشاء اللہ سارے دندے کسی نے۔ جس بن چاہے نمبر انہوں کا اِسی تمہیں آواز بھی دس دیتا تو سکرین پہ بھی مل جا سی۔ ہاں دوستو ہوں اِسی آ گئے بھائی اسلم کو، وہ بکرا کا بھی تمہیں ریٹ چیک کرے ہیں، تو بکرے بھی وکھنے ہیں ماشاء اللہ، انہوں کو بھی سارے اسلم یہ دندے کسی ہیں بھائی؟ ہاں جی ہاں جی، میرے آنڈو ہیں کہ یہ آنڈو ہیں، ہاں جی ہیں، تو سارے دندے گڑے کسی دندے گڑے کو گڑے ہیں بھائی، کسی ہیں بھائی، دندے ہی ہیں۔ اچھا وچ کئی دو چار وچ آنڈو ہیں بھائی؟ دو چار ہیں، نوئی دندے ہیں، نوئی دندے گڑے۔ اچھا ہاں یہ لا دوستو کہہ رہا ہے یعنی کہ وچ کئی دندے کسی بھی ہیں، کئی دندے آنڈو بھی ہیں بھائی، تو کوئی ایک دو ہوئے تو پکے کھیرے ہو سن، یعنی کہ باقی سارے دندے نے بھائی۔ ہاں دیکھو تو کتنے جانور لایا ہے اج؟ ہاں کتنے بکرے لے کے آئے ہیں؟ انی بکرے ناج آج چھ بیک گئے، چھ سیل کر رہتے ہیں، ہون لئی کتنا کلو ہوتا ہے؟ تیرہ ناگ یا چودہ ناگ ہے، چودہ ناگ ہو گئے، اوڑے چودہ ناگ۔ اصا یہاں کے بکرے تمہیں ماشاء اللہ وکھا دیتے ہیں، تو انہوں کا ریٹ بھی پوچھنا ہے، تو انہوں کا وزن بھی پوچھنا ہے، ساری معلومات انہوں جانوروں کی دسا ہے، تو اسلم شاہ کا نمبر بھی آپ پوچھ دسا ہے، اسلم شاہ کا نمبر بھی سکرین پہ بھی چل رہی ہونا ہے، جس بھائی نے چاہیے انہیں اسلم شاہ رابطہ کر سکتا ہے۔ یہ دیکھو ماشاء اللہ پہلے نمبر تو یہ بکرا آ گیا، تو یہ منہ چیک کرا یار، ماشاء اللہ دودھ کٹتا بھی ہے۔ ہاں یہ وزن کتنا ہے بھیا؟ یہ وزن کتنا ہے؟ پچوجا کلو وزن، ہاں ماشاء اللہ وزن بھی پچوجا کلو، بہترین جانور چیک کر سکتے ہیں، وزن بھی اسلم بھائی بالکل ہی ٹھیک دسا، اتنا وزن جانور کا ہے بھی، ماشاء اللہ رنگ بھی سونا اس بھی دندا ہی ہے، کسی بھی ہے۔ ہاں دوے نمبر یہ بکرا آ گیا ماشاء اللہ، ہاں وہ بھی لال چینا، یہ بھی لال چینا ہے بھی ماشاء اللہ بہترین ہے، یہ بھی دندا بکرا ہے، کسی ہے نا، کسی ہے بھیا، یہ بھی دندہ کسی ہے بھائی اسلم کو بھی ماشاء اللہ، نمبر انہوں کا سکرین تو مل جاسی۔ ہاں انہوں کا وزن یہ کتنا ہے؟ 48 کلو، ہاں 45 تو 48 کلو، یعنی کہ 45 تو 50 دے، یعنی کہ درمیان میں دس رہے ہیں، یا انہیں مطلب 45 کلو پکا وزن ہے بھیا۔ ہاں چلو تری نمبر والا دکھا، یہ دندہ ہوتا بھی ہے،
دوسری میں منڈی تو دکھا دے ویڈیو بناونی بس